गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू सबकी सोच। मैं हूं नम्रा तारिक और मैं हूं हसन लियाकत। आज इस्लामाबाद में एक बार फिर अच्छा वेदर हुआ चाहता है और इस वक्त जो बाहर घटाए हैं मारगला में, मुझे ये लग रहा है कि अभी बारिश हो रही है और इस्लामाबाद का वेदर तो बहुत ही शानदार हो रहा है। इस्लामाबाद का मौसम बहुत अच्छा है, पाकिस्तान पूरे का ही बल्कि दीगर शहरों की भी हम बात करें तो मौसम अच्छा है। और मौसम आगे आने वाले चंद दिनों में कैसा रहेगा इस पे भी प्रोग्राम में आगे जाके बात करेंगे। तो इसीलिए यहीं पे स्टार्ट करते हैं जी, अपनी हेडलाइंस भी शामिल करते चलें कि आज हम किन टॉपिक्स पे बात करने लगे। सबसे पहले आपको बताएंगे कि मुल्क भर में आज से 18 अगस्त तक तूफानी बारिशों की पेशगोई है। पंजाब में 14 से लेकर 18 अगस्त तक जो है वो एक और नया स्पेल शुरू हो जाएगा। इस पे भी बात होगी, चीफ मेट से आपकी बात करवाएंगे। उसके बाद जनरल रिटायर्ड फैज हमीद ने नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ को पैगाम भिजवाए। ख्वाजा आसिफ ये कहते हैं फौजी तंसीबात पर जो हमले हुए इन मकामात की शनाख्त और निशानदही में जनरल फैज का किरदार था। बहुत इंपॉर्टेंट बयान, इस पे बात होगी। यहाँ इसके अलावा हम आगे जाके बात करेंगे 450 किलोग्राम वजन उठाने वाले नू दस्तगीर बट जो कि हुकूमती अदम ताउन की वजह से ओलंपिक्स मुकाबलों में हिस्सा ना ले सके। नू दस्तगीर के हवाले से भी बातचीत होगी। फिर बात करेंगे जी हम ऑर्थोपेडिक बीमारियों की सबसे आम वजूहात पर, जानेंगे कि किस तरह ये बीमारियां पैदा होती हैं, उनकी अलामात क्या होती हैं, उनका ट्रीटमेंट क्या होता है। और आजकल जो हमारे नौजवान हैं एक बड़ी तादाद में, मतलब 10-15 साल की उम्र है, 20 साल की उम्र है, टीन एज के बाद ही जैसे ही आप जवानी में दाखिल हो रहे होते हैं तो आप लोग अपने घुटने पकड़ के बैठे हैं, कमर पकड़ के बैठे हैं। तो क्या वजूहात है जिसकी वजह से ये सारे मसाइल हो रहे हैं, इस पे बातचीत होगी प्रोग्राम में आगे जाके। लेकिन यहाँ पे कुछ हमारे पास मजीद स्टोरीज भी हैं, पहले आपके साथ वो शेयर करते चलें। 1980 में कायम होने वाला मारगला हिल्स नेशनल पार्क फितरत और शहर की जिंदगी के दरमियान हम आहंगी की एक जीती जागती मिसाल है। अगर इस्लामाबाद की हम बात करें तो सबसे कीमती असासा हमारा हसनैन मारगला हिल्स का ही है। और ये अगर मारगला हिल्स की आप बात करें तो पाकिस्तान का तीसरा बड़ा नेशनल पार्क है, जिससे आपने पहले बताया कि 1980s में इसको बनाया गया। उसके बाद इसको मेंटेन भी बहुत ही अच्छे तरीके से किया गया। यहाँ पे जो जानवर हैं उनकी बड़ी नायाब अकसाम मौजूद है। उसके अलावा अगर आप बात करें ना तो इस्लामाबाद के बिल्कुल दामन में मौजूद है। आप इस्लामाबाद की लाइफ में आपको एक शहर की लाइफ नजर आती है, यहाँ पे रोशनियों की लाइफ नजर आती है, लेकिन हाँ एग्जैक्टली जो ही आप नेशनल पार्क में जाते हैं तो आपको कुदरत के हसीन नज़ारे नजर आते हैं, नेचर बड़ी करीब से नजर आती है और जो दुनिया के नायाब जानवर हैं वो भी आपको इस पार्क में नजर आते हैं। जैसे कि एशियाई चीता हो गया, फिर गोल्डन हिरन हो गया, ये इनकी महफूज पनाहगाह है। इस्लामाबाद की हलचल से दूर इंसान हो जाता है, सब किस्म के मनाजिर आपको दिखाई देते हैं, पुरसुकून माहौल है। बल्कि इसमें सुकून हासिल करने के लिए हम इस्लामाबादी तो भाई भागते हुए वहां पर जाते हैं। और फिर नायाब परिंदे भी देखने को हमें मिलते हैं वहां पर, जैसे कि आप कह सकते हैं सिर्फ परिंदे नहीं, जानवर भी, गोल्डन जैकल है, लेपर्ड हो गए, वो यहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा, उसके बाद लेपर्ड कैट है, एशियाटिक लेपर्ड है, येलो थ्रोटेड मार्टिन है, ग्रे गोरल शीप है, इसमें रेड फॉक्स भी यहाँ पे पाया जाता है। तो ये सारी मुख्तलिफ स्पीसीज हैं यहाँ पे जानवरों की, बर्ड्स की, बट दिस हैज टू बी सेव। एग्जैक्टली और सेफ भी है। वैसे लोग जाते हैं जो एहतियात का दामन अपने नहीं छोड़ते और जो दिन में जाते हैं, सुबह जाते हैं, शाम को वापस आ जाते हैं, तो उनको ये कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि ये जो जानवर हैं ये ज्यादातर हमला आपके ऊपर रात को करते हुए नजर आते हैं। इसके अलावा जश्न आज़ादी के हवाले से एक स्टोरी है, वो भी आपसे डिस्कस करनी है, लेकिन मैं ये चाहता हूं कि ये डिस्कस करने से पहले एक ऐड ये करता चलूं कि कल जश्न आज़ादी था, हमने भी मनाया, पूरे पाकिस्तान ने मनाया, लेकिन एग्जैक्टली लेकिन उसमें देखते हैं कि ये जो हम आतिशबाजी करते हैं, कुछ फायरिंग करते हैं, उसमें 70 से ज्यादा लोग जख्मी हुए। इसकी जितनी भी हौसला शिकनी की जाए वो एग्जैक्टली वो कम है। और इसी हवाले से मायरा खान ने जश्न आज़ादी के मौके पर एक पोस्ट की और जिसमें उन्होंने सुस्त इंटरनेट पर इजहार ख्याल किया। अदाकारा का कहना था कि हम पत्थर के जमाने की तरफ बढ़ रहे हैं, इंटरनेट बहुत ही मुश्किल के साथ काम कर रहा है, वॉइस नोट्स भी डाउनलोड नहीं हो रहे। सही कह रही हैं, बिल्कुल आपने भी नोट किया होगा, बल्कि हमारे व्यूअर्स भी जो है काफी दिन से वी आर यूजिंग VPN, इससे पहले भी ये हो रहा है, व्हाटएवर द रीजंस आर, लेकिन वॉइस नोट्स डाउनलोड नहीं हो रहे, पिक्चर्स डाउनलोड नहीं हो रही, मतलब कोई भी मीडिया आपके पास, वीडियोस, फोटोज, एनीथिंग यू नॉट एबल टू डाउनलोड दैट। फेसबुक भी जो है वो रिंग कर चल रहा है, ये मैं नहीं कह रही, ये माहिरा खान कह रही हैं। और वो फाइवर पर कह रही हैं कि फ्रीलांसर्स के अकाउंट मुअत्तल हो रहे हैं और आप अब भी 14 अगस्त इस तरह बना रहे हैं, बुनियादी चीजों से भी रह गए हम तो बिल्कुल बात ठीक है कि जहाँ पे इतनी बेसिक फैसिलिटीज हमारी जो है उनको इस तरह से तातुल का शिकार है अगर,
تو پھر ہمارے 14 اگست کو سیلیبریٹ کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے. ڈیفینیٹلی یہ بڑا ایک انفارچونیٹ ہے کہ گورنمنٹ کے لیول پہ اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. آپ کے جو فری لانسرز ہیں, آپ کے یوٹیوبرز ہیں, آپ کے جو فیس بک کے انفلوئنسرز ہیں, انسٹاگرام کے انفلوئنسرز ہیں, وہ لاکھوں یا کروڑوں ڈالرز باہر سے ارن کرتے ہیں. لیکن جب اس طرح کی مشکلات ہوں گی, وی پی این لگا کے وہ انٹرنیٹ یوز کریں گے, وی پی این لگا کے آپ نے ان کو دیکھنا ہوگا, تو معاملات بہت زیادہ ڈفرینٹ ہو جائیں گے. لیکن پروگرام میں آگے جا کے اس حوالے سے میں ڈسکس بھی کروں گا کہ خواجہ آصف صاحب نے اس حوالے سے کہا کہ فائر وال کے اوپر کام ہو رہا ہے, کچھ ریسٹرکشنز لگائی جائیں گی, ان ریسٹرکشنز کے ساتھ جو ہے ہم آگے جا کے انٹرنیٹ کو بلا تعطل یوز کر سکتے ہیں. سو امید کرتے ہیں کہ 1-2 ہفتے میں یہ فائر وال کا سلسلہ ختم ہو جائے گا, اور جس طرح یہ انٹرنیٹ سست ہوا ہے یہ اس کی سستی ختم ہو جائے گی, اور جو جینون کنٹینٹ والے ہیں, جو کنٹینٹ بناتے ہیں, وہ تاکہ پیسے تو کما سکیں. ہنسنے لگتا ہے ایسے کہ جو حکومتیں یہ ملک کی بربادی کے لیے آ جاتی ہیں. بیسیکلی تو ان کو گورنمنٹ کو جو ہے نا وہ کنٹری کو رن کرنا چاہیے, بٹ اپیرنٹلی یہ حکومتیں, مجھے یہ حکومت بھی ایسے لگ رہا ہے جیسے تباہی مچانے کے لیے آئی ہے. مطلب ہر چیز ہی آپ کو یہاں پہ خراب دکھائی دے گی. انٹرنیٹ کی بات کریں تو یہ ایک صرف انٹرنیٹ نہیں ہے نا بھائی, ہماری پوری لائفز جو ہیں, پوری زندگیاں اس پہ اب ڈپینڈ کر رہی ہیں, تو وہ بہت بڑا نقصان ہے ہماری اپنی معیشت کا. ایگزیکٹلی. اور آگے بڑھتے ہیں جی, اگلی سٹوری کی جانب جاتے ہیں. جس طرح نمرا نے بتایا, لیکن اب ایک اچھی سٹوری بھی ہے. حب الوطنی اور عزم کی شاندار مثال قائم کرنے والے 6 نوجوانوں کا ذکر کریں گے. نمرا, یہ 6 نوجوان جنہوں نے پاکستان آرمی کی مدد سے برزل پاس کے بلند ترین مقام پر 200 فٹ طویل قومی پرچم لہرا کر نیا ریکارڈ قائم کر دیا. برزیل پاس کی بلندی جو ہے وہ 13,808 فٹ ہے, جہاں یہ قومی پرچم لہرایا گیا. اس وقت اس کی جو کلپس ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر پہ کریں. That's very nice, a treat to the eyes, but ہاں یہ ہم اچھا کرتے ہیں, ویسے پرچم ہم بڑا لہراتے ہیں. نہیں, کچھ نہ کچھ تو اچھا ہوتا ہی ہے, کچھ نہ کچھ اچھا ہوتا ہے. اس میں مایوسی میرا خیال ہے کہ کفر ہے, اور ہمیں اسی کے اوپر عمل درآمد کرنا چاہیے. شرمندہ ہیں اپنی ذمہ داریوں کو لے کر کہ ہمیں صرف پرچم لہرانا نہیں ہے, بلکہ اس کی تکریم, اور اس کی تکریم صرف یہ نہیں ہے کہ بلکہ اس کو لہرا لیا, اس کو اچھے طریقے سے کہیں پر سجا دیا یا رکھ دیا. اس ملک کے لیے قربانیاں دے بھائی, اس ملک کو اس وقت ہماری قربانی کی ضرورت ہے, تو وہ جب قربانیاں دیں گے تب آئی تھنک یہ جھنڈے لہرانے کا مقصد بھی پورا ہو جائے گا. بالکل ایسے ہی ہے. اور اگلی سٹوری کی جانب بڑھیں, کیونکہ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کو نمرا یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ محفوظ ترین جگہ ہے, لیکن یہ محفوظ جگہ نہیں ہے, کیونکہ اس طرح کے واقعات یہاں پہ ہو رہے ہیں. آپ نے پچھلے دنوں بھی دیکھا ہوگا, اور اب ایک واقعہ ہوا جس میں غیر ملکی خاتون کو زیادتی کا نشانہ بنانے کے بعد ملزمان نے اس کو G6 کے علاقے میں پھینک کر فرار ہو گئے. بالکل جی, یہ خبر میں نے بھی دیکھی, اور جو آپ بات کریں حسنین, یہ ناظرین کو بتاتے چلیں کہ متاثرہ خاتون نے بتایا ہے کہ مجھ پر 5 روز تک جنسی تشدد کیا جاتا رہا. پولیس کے مطابق یہ 28 سالہ غیر ملکی خاتون ہے, ان کا تعلق جو ہے وہ بیلجیم سے ہے. متاثرہ خاتون کو میڈیکل چیک اپ کے لیے پولی کلینک ہاسپٹل شفٹ کیا گیا ہے. ویری انفارچونیٹ سٹوری کہ اسلام آباد میں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. حالانکہ اسلام آباد میں وہ تمام تر فیسلٹیز موجود ہیں جو ملک میں اور علاقوں میں نہیں ہیں. سیف سٹی پروجیکٹس بھی ہیں, کیمراز بھی ہیں, لیکن انفارچونیٹ ہے کہ اسلام آباد میں اس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں. اور وہ بھی غیر ملکی جو ہے نا افراد حسنین, جو آپ کے ملک ہے ایک طرح سے امیج کریٹ کرنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں پوری دنیا میں. اب یہاں سے یہ سٹوری اوبویسلی پوری دنیا میں جائے گی تو کیا ہی آپ کا ریپوٹیشن بچ جاتی ہے. یہ واقعات بھی بڑھتے چلے جا رہے ہیں. لاہور میں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے, اسلام آباد میں بھی اس طرح کے واقعات ہوئے, اور ان واقعات کو کنٹرول کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی, ان واقعات کو کنٹرول کرنا چاہیے, کیونکہ اگر کنٹرول نہیں کریں گے تو آپ باہر ملک میں آپ کا امیج کیا جائے گا. اور یہ سٹوریز خاص طور پہ حسنین, ہم اس سے پہلے بہت تذکرہ کیا کرتے تھے انڈیا کا, کہ انڈیا سے اس طرح کی سٹوری سامنے آیا کرتی تھی, لیکن حالات ہمارے ہاں بھی بہت خراب ہیں. تو آئی تھنک سو کہ پہلے انڈیا کی بات کرنے سے بہتر ہے کہ ہم پہلے پاکستان کی بات کریں اور یہاں کے حالات کو بہتر کرنے کے بارے میں بھی بات کریں. اچھا جی, اگلی سٹوری سے آپ کے ساتھ شیئر کرتے چلیں کہ امریکہ جو ہے اس وقت امریکہ نے اسرائیل کو مزید 20 ارب ڈالر کے ہتھیار فراہم کرنے کی منظوری دے دی ہے. یہ منظوری ایسے وقت میں دی گئی جب یہ خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں کہ اسرائیلی افواج غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے پہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہی ہیں. سو وی ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ. ہم لوگ بار بار یہ کوشچن ریز کرتے رہے کہ وائی وڈ امریکہ ڈو دیٹ. وہ خیر ریزنز پریٹی آبویس ہے ہمارے سامنے, لیکن خیر یہ نئی امداد کا اعلان کر دیا گیا. میرا خیال ہے کہ جب سے اسرائیل کی جو ہے وہ انڈیپینڈنس ہوئی ہے, انہوں نے وہاں پہ قبضہ کیا,
اس کے بعد سے آج تک وہ کر رہے ہیں, اور یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کیونکہ امریکہ میں بھی اس کے خلاف احتجاج ہو رہے ہیں پوری دنیا میں, اور امریکہ کا جو رد عمل ہے, ایون برطانیہ کا جو رد عمل ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں, میرا خیال ہے کہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ اب آلریڈی وہاں پہ تباہی ہو رہی ہے. انسٹنٹ کہ آپ ان کو ٹیبل میں لا کے کچھ مذاکرات کریں, آپ $20 ارب کا اور ان کو اسلحہ دے رہے ہیں, اور یہ بڑا ہی انفارچونیٹ ہے. اور اس میں مسلم کمیونٹی جو ہے وہ جب امریکہ مخالف نعرے لگاتی ہے تو اس میں سمجھ بھی آتی ہے کہ اس وجہ سے نعرے لگائے جاتے ہیں. ایسا ہی ہے. چلیں جی ناظرین, یہ کچھ اکراس دا گلوب سٹوریز تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر. ابھی یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک شامل کرنے کا. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. پاکستانی پالیٹکس میں کیا ہو رہا ہے, جنرل فیض حمید سے متعلق اہم انکشافات سامنے آ رہے ہیں, اس پہ بات ہوتی ہے ایک بریک کے بعد.